ہمارے چینل کو کر دیجئے سبسکرائب، ساتھ میں بیل آئیکن کا وہ بٹن ہوگا، بیل آئیکن دبا کے آل پہ کلک کر دیں، جس سے کہ آپ کو ہماری نئی نئی ویڈیو ملتی رہے بار بار۔ ہلو، السلام علیکم گائز، بہت مزے میں ابھی ہم ویڈیو بنانے جا رہے ہیں، آپ میں ہماری ویڈیو دیکھیں، کمنٹ میں لائک کریں، شیئر کریں اور ہماری ویڈیو میں کمنٹ میں ضرور بتائیں یہ کون سا مرغا ہے۔ ابھی ہم بنانے جا رہے ہیں بڑے مرغے کی ویڈیو، آئیے چلتے ہیں، ہم ویڈیو بناتے ہیں، آپ بھی ہماری طرف چلیں، چلو چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف۔